عمومی طور پر دنیا میں ظلم کے خاتمے کے لیے دعا کریں. اللہ تعالیٰ اس دنیا سے ظلم کا خاتمہ کرے اور خدا تعالیٰ کو پہچاننے والے ہی لوگ ہو جائیں اور دوبارہ نارمل حالات پہ دنیا آ جائے. لیکن یہ تبھی ممکن ہے جب دنیا والے خدا تعالیٰ کو پہچانیں گے, اللہ کا حق ادا کرنے والے بنیں گے اور اس کے بندوں کا حق ادا کرنے والے بنیں گے. اللہ تعالیٰ سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, عید مبارک ہو آپ کو. السلام علیکم. الفت کے گیت گانا پیغام عید کا ہے, نفرت کو ہے مٹانا پیغام عید کا ہے. الفت کے گیت گانا پیغام عید کا ہے, نفرت کو ہے مٹانا پیغام عید کا ہے. ناراضگیوں رنجش دل سے نکالنی ہے, روٹھے ہوئے منانا پیغام عید کا ہے. ناراضگی رنجش دل سے نکالنی ہے, روٹھے ہوئے منانا پیغام عید کا ہے. محتاج و مفلسوں کو خوشیوں میں کرنا شامل, ان کو گلے لگانا پیغام عید کا ہے. الفت کے گیت گانا پیغام عید کا ہے, نفرت کو ہے مٹانا پیغام عید کا ہے. ہر راہ میں چراغے الفت جلاتے جائیں, عہد وفا نبھانا پیغام عید کا ہے. جن نے کیوں کی عادت رمضان میں ہوئی بھلانا پیغام عید کا ہے, ان کو نہیں بھلانا پیغام عید کا ہے. الفت کے گیت گانا پیغام عید کا ہے, نفرت کو ہے مٹانا پیغام عید کا ہے. باب جماعت کو یہ عید مبارک, احباب جماعت کو یہ عید مبارک, احباب جماعت کو یہ عید مبارک, احباب جماعت کو یہ عید مبارک.